سالانہ جلوس مجلس و عزاء و جلوس شبہیہ ذوالجناح امام بارگاہ کیسر عباس کوٹ پھلے سے برآمد ہوا۔ ذاکرین عزائم اور علماء کرام نے حق و باطل کے درمیان ہونے والے تاریخی مارکہ کربلا پر روشنی ڈالی۔ ماتمی حلقوں نے ماتمداری اور زنجیر زنی سے شہداء کربلا کو خراج عقیدت پیش کیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں پھالیہ سے شہباز مغل کی اس رپورٹ میں۔ حالیہ پڑھنے والی کے نوائی موزہ کوٹ پھلیشہ میں سالانہ مجلس عزاء و جلوس شبہیہ ذوالجناح بسلسلہ چیلم سید شہدا حضرت امام حسین علیہ السلام امام بارگاہ قصر آباد سے سید ریاض حسین شاہ آف کوٹ پھلیشہ اور سید وقار حسین شاہ المقیم اٹلی کے زیر انتظام برآمد ہوا۔ جلوس سے قبل ذاکر سید اون صابر بول، ذاکر عامر افتخار پنڈی کالو، علامہ حافظ محمد علی ویرک لاہور اور ذاکر ذیشان حیدر علی جعفری آپ ڈیرہ غازی خان سمیت دیگر ذاکرین و علماء کرام نے ذکر فضائل و مصائب محمد و آل محمد علیہ السلام بیان کیے۔ مجلس کے اختتام پر جلوس شبیہ ذوالجناح امام بارگاہ قصر آباد سے برآمد ہوا، جس میں عزاداران امام حسین علیہ السلام نے نواخانی ماتمداری اور زنجیر زنی کرتے ہوئے شہداء کربلا کو پرسہ پیش کیا۔ جلوس اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا سید حسن شاہ کی رائشگاہ پر پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ جلوس کی سکوٹی کے لیے ایس ایچ او تھانہ پڑھنے والی محمد اکرم حجین نے نفری کے ہمراہ موقع پر موجود رہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شہباز مغل، سٹی 5 نیوز، منڈی بہودین۔